أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن زهزي عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. محترم قابل احترام علماء کرام، حاضرین اجلاس، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس عظیم اجلاس میں جس موضوع کے تحت مجھے خطاب کرنا ہے، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا، کامیاب عورت. کامیاب عورت کون ہے؟ کامیابی، حقیقی کامیابی کیا ہے؟ اس کا کیا معیار ہے؟ اور کامیابی دنیا میں اور آخرت میں کس طرح ہمیں مل سکتی ہے؟ وہ کیا صفات ہیں؟ وہ کیا اوصاف ہیں؟ اور وہ کیا اعمال ہیں جس کا ذکر قرآن میں اور احادیث میں آیا ہے؟ انشاءاللہ یہ چند اہم باتیں میں اس موضوع کے تحت آپ کے سامنے رکھوں گا. دیکھیے، اللہ رب العالمین کے پاس کسی بھی انسان کو مقام و مرتبہ، مال و دولت، حسن و جمال، خاندانی حسب و نسب کی بنیاد پر نہیں ملتا، بلکہ اللہ کے پاس مقام اگر کسی کو ملنے والا ہے یا ملا ہے تو دین و ایمان کی بنیاد پر، چند اوصاف اور اخلاق اور اعمال کی بنیاد پر. انسان لوگوں کی نگاہ میں کتنا بڑا ہو، کتنا قیمتی ہو، یہ کوئی بڑی بات نہیں. سب سے بڑی بات، سب سے عظیم بات یہ ہے کہ انسان کا مقام اس کے رب کے پاس، اللہ کے پاس وہ محبوب بندہ ہو، اللہ کے نزدیک اس کا مقام ہو، اللہ کی خوشنودی جو حاصل کر لے، اللہ رب العالمین کی رضا مندی جو حاصل کر لے، وہی حقیقی کامیاب ہے. دین اسلام، جو دین اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے چنا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے مکمل ہماری رہنمائی فرمائی. یہ دین، یہ وہ دین ہے جس میں عقائد، عبادات، حقوق و معاملات، حسن معاشرت، اخلاق و آداب، یہ تمام باتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھائی. دین اسلام کی تعلیمات، یہ پوری دنیا کے لیے امن و سلامتی کی تعلیمات، یہ تعلیمات باعث رحمت ہی رحمت، رحمت ہی رحمت ہے یہ تعلیمات. جو بھی اسلام کو قبول کرے گا، جو بھی اسلامی تعلیمات پر چلے گا، اس کو حقیقی کامیابی ملے گی. وہ دنیا میں بھی سرخرو ہوگا، کامیاب ہوگا، اور آخرت میں بھی اللہ کے پاس جنت کو حاصل کرے گا، جہنم سے اپنے آپ کو بچائے گا. یہ حقیقی کامیابی ہے جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے واضح طور سے اشارہ فرمایا. شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہیں، سورہ آل عمران کی، فمن زحزی عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. اللہ نے کہا جس کو جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں جو داخل کر دیا جائے، فقد فاز، وہ کامیاب ہو گئے، وہ کامیاب ہو گیا، اس نے حقیقی کامیابی حاصل کر لی.
اور دیکھیں اس دین کو پہنچانے کے لیے جس شخصیت کا انتخاب اللہ تعالیٰ نے فرمایا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کو رحمت للعالمین بنا کر اللہ تعالیٰ نے محبوس فرمایا، جنہوں نے امن و سلامتی کی دعوت دی اپنے قول کے ذریعے، اپنے عمل کے ذریعے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا معاشرہ، ایک ایسی سوسائٹی کی تشکیل فرمائی جس کی نظیر قیامت تک نہیں ملتی. آخر وہ کیا اوصاف تھے، آخر وہ کیا اعمال تھے جس کو اپنا کر صحابہ کرام، صحابیات نے رضی اللہ عنہم، رضی اللہ عنہم رضوا عن کا خطاب پایا کہ اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے. وہ دنیا میں بھی کامیاب ہوئے، وہ آخرت میں بھی جنہوں نے کامیابی کو پا لیا، اس کی خوشخبری دنیا میں حاصل کی. اس سے قبل سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ ولنجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون. سورہ نحل کی آیت کریمہ جس میں اللہ تعالیٰ نے خوشخبری سنائی کہ کوئی بھی چاہے مرد ہو یا عورت ہو نیک عمل کریں، وہ ہوا مؤمن، شرط یہ ہے کہ ایمان کی حالت میں، ایمان کے ساتھ ساتھ نیک اعمال کرے چاہے مرد ہو یا عورت ہو. اللہ نے کہا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم ان کو حیات طیبہ عطا کریں گے، خوشگوار زندگی عطا کریں گے، ایک پاکیزہ بہترین زندگی ہم انہیں عطا فرمائیں گے، اور اسی طرح جو بہتر عمل وہ کرتے ہیں اس کا بہتر بدلہ انہیں ہم عطا فرمائیں گے. یہاں اللہ تعالیٰ نے جہاں مردوں کو خوشخبری سنائی، عورتوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے خوشخبری سنائی. شرط یہ ہے کہ ایمان کی حالت میں نیک عمل کریں، وہ عمل جو شریعت کی موافق ہو، وہ عمل جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا، جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا، کر کے بتایا، کہہ کر بتایا، شریعت کے موافق اعمال انسان کریں، اس کو حیات طیبہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. وہ حقیقی زندگی جس کی آج پوری انسانیت متلاشی، پوری انسانیت آج بغیر کسی استثناء کے، آج پوری انسانیت مغربی ممالک، چاہے وہ امریکہ کے رہنے والے لندن ہوں، کوئی بھی دنیا کا کوئی بھی علاقہ ہو، کوئی بھی کنٹری ہو، کوئی بھی سماج ہو، ہر جگہ کے لوگ آج ایک امن و سلامتی کی زندگی کے متلاشی ہیں، کامیابی کے لیے لوگ کامیابی کے متلاشی ہیں. آئیے ہم اس مختصر وقت میں حقیقی معنوں میں کچھ اوصاف جو میں بتاؤں گا وہ مشترک ہیں، وہ مردوں کے لیے بھی ہیں، عورتوں کے لیے بھی، لیکن ہمارا موضوع جو خاص ہے عورتوں کے لیے، تو میں خطاب جو ہے عورتوں سے کروں گا، کیونکہ احادیث میں چند خاص اوصاف عورتوں کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے. تو عمومی جو اوصاف قرآن و حدیث میں جو بتائے گئے، ایک کامیاب عورت کون ہے، کامیاب کون ہے دنیا میں بھی کامیاب، آخرت میں بھی کامیاب، سب سے پہلی بنیادی صفت عقیدے کی درستگی، ایمان، ایمان کامل، یہ بنیادی شرط ہے دنیا میں آنے کے بعد، یہ پہلا واجبی کام ہے جس کو سیکھنا ہر ایک پر ضروری. ایمان، عقیدے کی درستگی، ایمان کو بنانا، اللہ تعالیٰ پر اسی طرح ایمان لانا جس طرح قرآن و حدیث میں بتایا گیا ہے، اللہ رب العالمین پر مکمل ایمان لایا جائے، صرف ایک اللہ کی عبادت کی جائے، اللہ کو اس کی ذات میں، اس کی عبادت میں، اس کے اسماء و صفات میں صرف اسی کو اسی طرح مانا جائے جس طرح اللہ تعالیٰ نے بتایا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، اس کی ذات، اس کے صفات میں، اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کیا جائے، اپنے ایمان کے ساتھ ساتھ شرک، ایمان کو شرک میں نہ ملایا جائے، شرک کو کی دخل اندازی نہ ہونی پائے، کفر سے، الحاد سے، نفاق سے اپنے آپ کو بچائیں، اور دنیا میں مکمل زندگی ایمان کی حالت میں گزاریں. اگر کبھی شرک ہو بھی جائیں، شرک کے مرتکب بھی ہوں، سچی توبہ کریں اور خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں. اگر شرک پر خاتمہ ہو، کفر پر خاتمہ ہو، نفاق پر ہو، وہ انسان کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ خاتون کامیاب نہیں ہو سکتی، وہ عورت کامیاب نہیں ہو سکتی، وہ ناکام ہے، نامراد ہے. اور جو شرک پر مر جائے، شرک پر جو مر جائے، اس کی کوئی نیکی، کوئی عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں. یہ بنیادی صفت ہے، یہ بنیادی پہلی صفت ہے جس سے متصف ہونا ضروری ہے. اسی طرح ایک اہم صفت جس سے جو عورت چاہتی ہے کہ کامیاب ہو، کامیابی حاصل کریں، اس کے لیے ضروری ہیں کہ اس فانی دنیا پر اس ابدی، ہمیشہ باقی رہنے والی آخرت، اخروی زندگی کو ترجیح دیں. یہ دنیا فنا ہونے والی ہے، یہ دنیا فنا ہونے والی ہے، دنیا کی ہر چیز ختم ہونے والی ہے. یہ مال و دولت آج ہے کل نہیں، حسن و جمال آج ہے کل نہیں، باقی نہیں رہے گا. اقتدار، منصب، کرسی، جو بھی دنیا کی جو بھی آسائشیں ہیں،
ये सब ख़त्म होने वाली, इंसान इन पूरी इंसानियत ख़त्म, कुल्लु मन अलैहा फ़ान, ये दुनिया भी ख़त्म होने वाली, दुनिया में जो चीज़ हर चीज़ को फना होना है। तो अक्लमंद कामयाब हुआ है जो इस फ़ानी दुनिया पर उस हमेशा रहने वाली अबदी ज़िंदगी, अबदी ज़िंदगी को तरजीह दें, दुनिया की मुसीबतों को बर्दाश्त करें, दुनिया की राहतों को, दुनिया की आसाइशों को पाने के लिए उखरवी आसाइशों आराम वहाँ के चैन व सुकून को बर्बाद ना करें, दुनिया में उसी तरह ज़िंदगी गुजारे जिस तरह अल्लाह ताला ने बताया, दुनिया से उतना ही दिल लगाएं जितना बताया गया और कहा कुन फि दुनिया का अन्न का गरीब अवाबिर सबीलिन, दुनिया में इस तरह रहो कि तुम गोया एक अजनबी हो या राह चलते एक मुसाफिर की तरह, इस तरह हमें दुनिया गुजारना है। तो कामयाब अक्लमंद वो हैं जो आने वाली ज़िंदगी के लिए तैयारी करें, अलकैस मंदाना नफ्सा व अमिल लिमा बाद अल मौत, अक्लमंद इंसान कामयाब इंसान वो हैं जो अपना मुहासबा करें, आने वाली ज़िंदगी आखिरत की तैयारी करें। इंसान यहाँ जो भी मुसीबतें दुनिया में आती हैं परेशानियाँ, ये दुनिया दारुल इम्तिहान है, इम्तिहान है, आजमाइश की जगह है, अल्लाह ताला आजमाएगा हर एक को, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, बूढ़ा हो बच्चा हो, हर एक की ज़िंदगी में आजमाइश आएंगे, कदम कदम पर अल्लाह ताला आजमाएगा। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने पांच बुनियादी चीज़ों का अल्लाह ने जिक्र किया जिसमें अल्लाह ताला आजमाएगा, वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुई वनक़्सिन मिनल अमवाली वल अन्फुसि वस्समरात वबशरिस साबिरीन। अल्लाह ने कहा अल्लाह डर और खौफ के ज़रिए, भूख के ज़रिए, जानो माल में, फलों में कमी करके अल्लाह ताला आजमाएगा। तो यहाँ की फ़ख्र फाके की ज़िंदगी को, यहाँ की परेशानियों को इंसान बर्दाश्त करे, उस पर सब्र करे और आखिरत की सुकून, वहाँ का सुकून, वहाँ की राहत को जो है बर्बाद ना करें, वक्ती लज्जत को हासिल करने के लिए अल्लाह की नाफरमानी ना करें। दीन इस्लाम की जो बेहतरीन तालीमात हैं, जो हमारे लिए बाइस रहमत हैं, उन तालीमात को फरामोश ना करें, उसको पसेपुश ना डालें, पूरी कोशिश करें इस्लाम के हर हुक्म की पाबंदी हो, इस्लामी तालीमात की मुखालफत ना हो, अल्लाह को नाराज़ ना करें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत से बचे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी से बचने की पूरी कोशिश करें। आइए कुछ मिसालें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हमें मिलती हैं कि उस दौर की ख़वातीन कैसे थीं, जिन्होंने दुनिया पर आखिरत को तरजीह दी, जिन्होंने अपने अकीदे को मजबूत किया, दुनिया अहकाम शरीय अहकाम पर अमल करके दुनिया में भी कामयाबी हासिल की और आखिरत की कामयाबी तो ज़रूर उनको मिलने वाली। सही बुखारी सही मुस्लिम में मशहूर वाकिया अता बिन अबी रबा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मरतबा अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा ने मुझसे कहा कि मैं क्या तुम्हें जन्नती औरत ना बताऊँ, जन्नती औरत तुम्हें ना दिखाऊँ जिसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की खुशखबरी सुनाई, अभी वो ज़िंदा हैं दुनिया में हैं। कहा हाज़िहिल मरअतु सौदा, कहा ये सिया रंग की जो खातून तुम देख रहे हो ये जन्नती औरत है। हुआ ये कि एक मर्तबा वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा या रसूल अल्लाह इन्नी उसराऊ व इन्नी अतकश्शफ फदउल्लाह ली अन युआफियनी, कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे मिर्गी का दौरा पड़ता है, बेहोश हो जाती हूँ, गिर पड़ती हूँ ज़मीन पर और बेपर्दगी हो जाती हैं, आप अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे शिफा अता करें, मुझे आफियत नसीब फरमाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनकर फरमाया इन शिअति सबरती वलखिल जन्ना व इन शिअति अदुल्लाह युआफियकी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर तुम चाहो सब्र करो इस तकलीफ पर, इस मुसीबत पर, इस मुर्गी के दौरे पर सब्र करो, तुम्हारे लिए जन्नत है, सब्र करोगी मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हें जन्नत की ज़मानत देता हूँ कि इस सब्र करने पर तुम्हें आखिरत में जन्नत मिलेगी, तुम जन्नत में जन्नत हासिल करोगी, अल्लाह की वो हमेशा की चैन और सुकून की ज़िंदगी तुम्हें नसीब हो, और अगर तुम चाहती हो कि मैं अल्लाह से दुआ करूं, मैं दुआ तो करूंगा, शिफा मिल जाएगी लेकिन जन्नत की ज़मानत तुम्हें नहीं मिलेगी। देखिए उस खातून ने किस तरीके से उखरवी ज़िंदगी को इस दुनिया पर तरजीह दी, ज़्यादा सोचा नहीं, अल्लाह के नबी से टाइम नहीं लिया, ज़्यादा वक्त नहीं लिया कि मैं सोच के बताऊँगी, फ़ौरन उसने कहा कि जन्नत की खुशखबरी, उसने इंतखाब देखी, कितना बेहतरीन इंतखाब उसने किया, आखिरी आखिरत की ज़िंदगी को तरजीह दी, कहा कि अल्लाह के नबी जब जन्नत की खुशखबरी वो भी लिसान नबूवत मिल रही है, कहा मैं सब्र कर लूँ, मैं सब्र कर लूँगी,
लेकिन इतने इतना इल्तिमास है, इतनी दरख्वास्त है कि जब ये दौरा पड़ता है मेरे जिस्म के जो है कुछ हिस्से ज़ाहिर हो जाते हैं, बेपर्दगी हो जाती है। आप अल्लाह से दुआ करें कि इस हालत में बेपर्दगी ना हो। अल्लाहु अकबर। इस वाक़े में बहुत सारे दुरूस हैं, बहुत सारे इबरत की बातें हैं। सबसे पहले अकीदे की मजबूती देखी। उस खातून ने आकर अल्लाह के नबी से ये नहीं कहा कि आप मुझे शिफा दीजिए, आप मुझे शिफा नहीं, कहा अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह शिफा दे। शिफा देने वाली ज़ात अल्लाह है, दुनिया की बड़ी बड़ी मुसीबतों से निकालने वाला, मुश्किल कुशा, हाजत रवा सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। अकीदा ये एक अदना मिसाल है, एक अदना खातून की मिसाल। उम्महातुल मोमिनीन का अकीदा कितना मजबूत रहा हो हम अंदाज़ा कर सकते हैं। एक मामूली खातून, एक अदना उस दौर की खातून का ये मामला है कि अकीदा मजबूत था। आज के पास खवातीन को देख लें, मज़ारों पर जाती हैं, औलाद ना हो तो दरगाहों पर जाकर पीरों से, फ़कीरों से और अल्लाह के बंदों से जो हैं शिफा, बीमारी से शिफा, बे औलाद लो औलाद मांग रहे, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। ये शिर्क है, ये कुफ्र है, ये अकीदे का बिगाड़ है, अकीदे का कैंसर है। इसी तरह उस खातून ने दुनिया की ज़िंदगी पर आखिरत को तरजीह दी और सब्र का मुजाहरा किया, सब्र किया। आमतौर से औरतें बेसब्रा होती, बेसब्रा होती हैं, जैसा कि उस खातून का भी वाकिया सही बुखारी में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर एक खातून से हुआ जो खबर के पास बैठ के रो रही थी, जज़ा फदा कर रही थी। अल्लाह के नबी ने नसीहत की कि सब्र करो, सब्र करो, इसका बेहतरीन बदला तुम्हें मिलेगा। तो उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पहचाना, कहा कि ये मुसीबत जो मुझ पर आई है अगर आप पर आती तो आपको पता चलता। तो बाद में जब उसको पता चला ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, आपके घर तशरीफ़ लाई और माफ़ी मांगना शुरू कर दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन्नम सब्र इंद सदमतिल औला, कि अजर सवाब, सब्र का जो अजर सवाब है बेहतरीन। उसी वक्त जब परेशानी आए, अव्वल वहला में, इब्तदाई आजमाइश में इंसान सब्र करें, तो देखिए सब्र का कितना बेहतरीन मुजाहरा उस खातून ने किया। मिर्गी के बीमारी को बर्दाश्त किया, जन्नत की जमानत थी कबूल किया, उस आखिरत की ज़िंदगी, दुनिया की तकलीफ़ को भुला दिया। ये अदीम सिफात हैं जो आज हमारी खवातीन में पाई जानी चाहिए। जो भी कामयाब होना चाहती हैं दुनिया में भी आखिरत में भी, अपने अकीदे को दुरुस्त करें, दुनिया की ज़िंदगी पर आखिरत की ज़िंदगी को तरजीह दें, सब्र का मुजाहरा करें और शरीयत की पाबंदी। आखिरी जो सबक हमें, अजीम सबक, कई असबाक हैं, आखिरी जो सबक मिलता है हमारे खवातीन के लिए, देखिए बेहोशी की हालत में मिर्गी का दौरा पड़ता है, बेहोश हो जाती हैं। फिर उन्होंने कहा कि इतनी दरख्वास्त है कि आप अल्लाह से दुआ करें इस हालत में उससे बेपर्दगी ना हो। अल्लाह अकबर। बेहोश हो जाए इंसान, इंसान शरीयत का मुकल्लफ नहीं। बेहोशी की हालत में अगर बेपर्दगी हो किसी खातून से, अल्लाह उसका मुआखदा नहीं करेगा, वो सज़ा की मुस्तहिक नहीं होगी। क़ुरबान जाए उस खातून पर कि उसने ये मुतालबा कि आप दुआ करें कि मुझसे बेपर्दगी ना। तो अफसोस है उन खवातीन पर, उन मुस्लिम नौजवान लड़कियों पर, उन खवातीन पर जो होश में रहकर अपनी नीयत के साथ, अपने इरादे के साथ बेपर्दगी का मुजाहरा करते हैं, अपने हाथों को और जिस्म के वो हिस्से आधा जिसका दिखाना जायज़ नहीं, घर से निकलती हैं तो बेपर्दगी का मुजाहरा, और चाहती हैं कि माइलात ममीलात का मुजाहरा, वो कैफियत जिसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, दो ऐसे लोग जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जहन्नमी, जहन्नमी है वह ख़वातीन, वो लड़कियां, नौजवान लड़कियां, वो ख़वातीन, सिन्फानी मिन अहलिन नार, उसमें अल्लाह के नबी निसा उन कासियातुन आरियात, कासियातुन आरियात, कि पहन जिस्म पर कपड़ा पहन कर भी नंगी होंगी, बरहना नजर आएंगी, बेपर्दगी का मुजाहरा हो। माइलात उन ममीलात, खुद माइल हों दूसरों की तरफ, दूसरों को माइल करें। अल्लाह के नबी ने सख्त वईद सुनाई, ये नाकाम औरत, ये कामयाब नहीं, इतनी नाकाम कि जन्नत तो दूर की बात, जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएंगे। अल्लाहु अकबर। इसी तरह वह औसाफ जिसको अपना कर एक औरत जो है कामयाबी हासिल कर सकती है, दीन की समझ हासिल करना, दीन का बुनियादी इल्म हासिल करना, तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन का बुनियादी इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज है, वाजिब है, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, हर एक पर बुनियादी इल्म हासिल करना ज़रूरी। तो कामयाबी ये है कि दीन का सही इल्म, बुनियादी इल्म हासिल करें, दुनिया के उलूम भी हासिल करें, शरीयत इसे नहीं रोकती। इस्लाम के दायरे में रह कर शरीयत की मुखालफत से बच कर दुनिया की डिग्रियाँ हासिल करें, वो मुफीद इल्म हासिल करें जिससे
قوم کی سماج کی خدمت ہو سکتی ہیں، شریعت اسے نہیں روکتی، اس سے پہلے ضرورت اس بات کی دین کا بنیادی علم حاصل کریں، وہ علم جو فتنوں سے محفوظ رکھیں، وہ علم جو ہمیں انسان بنائیں، وہ علم جو ہمیں اللہ سے قریب کریں، دین سے قریب کریں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جس سے سچی محبت کا مظاہرہ ہوتا ہوں، وہ علم جو ہمیں ہماری عزت و آبرو کی حفاظت کریں، ایسا علم سیکھنا چاہیے، اس کا جذبہ ہے، اس کا شوق ہونا چاہیے۔ دیکھیے اس دور کی خواتین کیسے تھیں، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، نعم النساء نساء الانصار لم يمنعهن الحیاء يتفقهن في الدین، کہ سب سے بہترین عورتیں انصاری عورتیں، انصار کی خواتین جو جنتی عورتیں، جن کو دنیا میں اللہ نے رضی اللہ عنہم رضوا عنہ کا پروانہ اللہ نے اعلان کیا ہے، پروانہ اللہ نے پیش کیا، وہ خواتین کیسے تھیں؟ کہا سب سے بہترین عورتیں انصار کی عورتیں، جن کو دین کا علم حاصل کرنے میں شرم و حیا ان کو روکتی نہیں، شرم و حیا آڑ نہیں بنتی، مانے نہیں ہوتی، علم حاصل کرنا چاہیں۔ اور اسی طرح اس دور کی خواتین کا معاملہ کیا تھا، علم حاصل کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح مردوں کو آپ تعلیم دیتے ہیں، مردوں کو آپ علم سکھاتے ہیں، دین کی بنیادی تعلیمات، آپ ہمارے لیے بھی کوئی دن خاص کریں جس میں ہم جمع ہوں گی، آپ سے علم حاصل کریں گے۔ کیا خاتون تھیں، کیا خواتین تھیں، مزاج دیکھیے، دینی مزاج تھا، یہ مزاج آج ہماری خواتین کا ہو تو صحیح کامیابی وہ حاصل کر سکتی۔ کتنے دینی مجالس ہیں، دروس ہیں، خطبات جمعہ ہیں، کانفرنسیں ہیں جس میں خواتین کا معقول پردے کا انتظام ہوتا ہے، تو اس میں شرکت کرنا چاہیے، کچھ وقت نکال کر، کیونکہ اکثر خواتین کا وقت صرف کھانے پکانے میں، برتن کپڑے دھونے میں اور دیگر سیر و تفریح میں اور دنیا کے کاموں میں ایسے ہی وقت گزر جاتا ہے، کچھ وقت ہم نکالیں۔ سرپرست ذمہ داروں کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہیں، جس کو بھی اللہ نے نگران بنایا ہے، گھر کا ذمہ دار بنایا ہے، بحیثیت والد، بحیثیت بھائی، بحیثیت سرپرست، بحیثیت شوہر، جو بھی جس کو ذمہ داری اللہ نے دی ہیں، وہ اپنی ذمہ داری کا حق ادا کریں، اپنے گھر کی خواتین کو علم سے آراستہ کریں، بنیادی علم انہیں سکھائیں۔ ایک خاتون اگر سدھر جاتی ہیں، ایک خاتون اگر سدھر جاتی ہے، گھر جنتی بنے گا، گھر جنتی بنے گا، گھر کا ماحول صحیح ہوگا۔ اگر گھر کا ماحول صحیح ہو، گھر کے افراد صحیح ہوں گے، باہر جا کر وہ صحیح اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ صحیح علم حاصل کریں، لیکن افسوس ہیں کتنی خواتین بوڑھی ہو گئی، جوانی کی عمر کو پہنچی، شادی کی عمر تک، بلکہ شادی بھی ہو چکی ہیں، دین کے معمولی معمولی مسائل سے ناواقف۔ جاہل جاہل رہنا یہ کامیابی نہیں، یہ ناکامی کی علامت، ناکامی کی نشانی ہے۔ وہ عورت کامیاب نہیں ہو سکتی جو جاہل ہو، جاہل ہو تو شرک میں مبتلا ہو سکتی ہے، جاہل ہو بنیادی عبادات صحیح ادا نہیں کر سکتی، جاہل ہے اپنے آپ کو فطروں سے محفوظ نہیں رکھ سکتی اور دنیا کی مصیبتیں پریشانیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ جہالت یہ ناکامی کی دلیل ہے، نشانی ہے۔ اس امت کو جو پہلا درس دیا گیا علم حاصل کرنے کا، تو آج بنیادی مسائل، چھوٹے چھوٹے مسائل، چھوٹی چھوٹی دعائیں اور اسلام نے جو آداب اخلاق سکھائے ہیں، اس سے جو ہیں بہت سارے خواتین اس سے نابلد ہیں، نا آشنا ہیں۔ اسی طرح ایک اہم صفت جس کو اپنانا ضروری ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی مطیع فرما بردار ہوں، اللہ کی اطاعت کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اطاعت، فرما برداری، جیسے کہا گیا ویسے زندگی گزاریں، اپنی خواہشات کو شریعت پر مقدم نہ کریں۔ کوئی بھی بات، کوئی بھی فیصلہ جب اللہ کا آ جائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آ جائے، کسی کے لیے کوئی گنجائش نہیں، کسی کو اختیار نہیں کہ وہاں اپنی مرضی چلائیں۔ سورہ احزاب میں اللہ نے کہا، ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم، جب اللہ اس کے رسول کا فیصلہ آ جائے، کسی بھی مرد کے لیے، کسی بھی مومن مرد کے لیے، کسی مومنہ عورت کے لیے گنجائش نہیں کہ اپنی مرضی چلائیں، ان کا کچھ اختیار ہو، بلکہ اللہ کا جو حکم ہے، من وان اس کو تسلیم کریں، من وان اس کو تسلیم کریں۔ آج اسلامی تعلیمات کو بعض خواتین نے پسے پش ڈال دیا، مغربی تہذیب کو اپنایا، مغربی کلچر ان کو پسند ہے، آزادی نسواں کے نام پر، آزادی کے نام پر عورتوں کو جو ان کا بنیادی حق تھا وہ حق چھینا جا رہا ہے۔ وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولی، اللہ نے کہا تم اپنے گھروں کو لازم پکڑو، جاہلیت کی طرح زیب و زینت اختیار نہ کرو،
لیکن آج دیکھیے مغربی نعرے نے, آزادی نسویں کے نعرے نے عورتوں کو ان کا حقیقی مقام چھین لیا. آزادی کے نام پر بے پردی کا مظاہرہ, بے حجابی کا یہ فتنہ عام کیوں ہیں؟ بازاروں میں, پارکوں میں, کلبوں میں, ہر جگہ آج خواتین, خواتین کی تصاویر, خواتین کا استعمال آزادی کے نام پر. یہ عورتوں کو آزادی دلانا نہیں چاہتے بلکہ عورتوں سے قریب ہونا چاہتے ہیں, اپنی جو ہے جھوٹی خواہشات کو پورا کرنا چاہتے ہیں. تو افسوس ہے ان خواتین پر جو اسلامی تعلیمات کو چھوڑ کر, جو ہمارے لیے باعث رحمت ہیں, رحمت ہی رحمت ہیں, امن و سلامتی کی تعلیمات ہیں, ہماری عزت و عورتوں کی عزت و ناموس کی حفاظت کے لیے اللہ نے پردے کا حکم دیا, پردے کا حکم دیا. مومن مردوں, مومن مردوں, مومن عورتوں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امہات, آپ کے ازواج امہات المومنین, آپ کے ازواج اور مومن مردوں کی بیٹیوں سے جو ہے خطاب کرتے, اللہ تعالیٰ نے کہا اے اللہ کے نبی آپ ان مومنہ عورتوں سے کہہ دیجیے یدنین علیہن من جلابیبہن, کہ اپنے پردہ کریں, پردہ کریں. اس بات کا حکم دیا گیا. ابھی جو واقعہ میں نے سنایا شروع میں کہ بے ہوشی کی حالت میں, اس دور کے خواتین ایسے بے ہوشی کی حالت میں بھی برداشت نہیں تھا کہ جسم سے تھوڑا کپڑا ہٹ جائے, اللہ اکبر, آج تو ہوش میں رہتے ہوئے بے پردگی کا اتنا مظاہرہ ہے. حتیٰ کہ شریعت نے اس بات سے بھی منع کیا کہ نرم لہجے میں گفتگو بھی نہ کریں, اگر ضرورت پڑے مجبوری ہو تو بھی نرم لہجے میں گفتگو نہ کریں, نہ سخت مزاج بنیں اور نہ ہی بالکل نرم لہجہ, درمیانی انداز میں بات چیت کی, بات کی جائے, گفتگو کی جائے, جو ضروری بات ہے شریعت کے دائرے میں رہ کر. فلا تخدعنا بالقول, اللہ نے کہا نرم لہجہ اختیار نہ کرو. فیتم الذی فی قلبہ مرض, جس کے دل میں بیماری ہیں وہ تمہارے بارے میں جو ہیں خواہش نہ کر دیں, خواہش نہ کرے, تمہاری جانب مائل نہ ہو. یہاں تک شریعت نے خلوت سے منع کیا, جہاں لڑکا لڑکی اکیلے ہوں اس خلوت سے منع کیا گیا. وثالثما شیطان, کہا گیا تیسرا شیطان ہوتا ہے, مرد و زن کے اختلاط سے منع کیا گیا. آج دیکھ لیں جہاں مرد ہیں اس مجالس میں عورتیں شرکت کر رہی ہیں, آزادی کے نام پر ایسی ایسی جگہ کام کرتی ہے جہاں شریعت نے جس کی اجازت نہیں دی. بے پردگی کا مظاہرہ عام ہے. مغربی تہذیب کو اپنانا یہ ناکامی ہے. وہ کامیاب نہیں ہو سکتی وہ خاتون جو اسلامی تعلیمات کو پسے پچھ ڈال دیں, اسلامی تعلیمات کو ٹھکرا دیں. اسی طرح علم کے ساتھ ساتھ علم کا لازمی تقاضا ہے, علم حاصل کرنے کا, کہ صرف علم حاصل کرنا, بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کرنا ایک کامیابی کی دلیل نہیں. علم حاصل کرنے کے بعد عمل ہونا چاہیے, عمل ہونا چاہیے. جو دعویٰ کرتی ہیں جو خواتین ہم بڑے بڑے ڈگریاں حاصل کریں, بڑے بڑے کالج میں پڑھ رہے ہیں, لیکن شریعت کی تعلیمات پر عمل نہ کریں. یہ ڈگریاں کس کام کی ہیں, یہ محنت, یہ کوشش کس کام کی ہیں؟ اتنا پیسہ خرچ کرنا کچھ اس سے حاصل ہونے والا نہیں, دنیا میں بھی ناکام ہو جائیں گی, آخرت میں بھی ناکام ہوں گی. علم کا تقاضا ہے کہ عمل ہوں, عبادات کا شوق ہوں, بنیادی عبادتیں ہم انجام دیں. صرف ایمان کا دعویٰ کرنا, شہادت, کلمہ شہادت کا اقرار کافی نہیں. قد افلح المؤمنون, اللہ نے کہا مومن, وہ مومن کامیاب ہو گئے. کون وہ مومن مرد ہیں, وہ مومن عورتیں ہیں جن کے اندر یہ صفات. الذین هم فی صلاتهم خاشعون, جو نماز کے پابند, نماز میں خشوع خضوع اختیار کریں, نمازیں ایسی کہ اللہ کی عظمت کا احساس ہو. وقوموا للہ قانتین کا مظاہرہ, اللہ کے سامنے فرما برداری, مکمل تابعداری کے ساتھ نماز پڑھیں. لغویات سے اجتناب ہو, لغو باتوں سے اجتناب. خواتین میں اکثر جہاں بھی بیٹھتی ہیں دنیا کی فضول باتیں, دنیا کی فضول باتیں, غیبت, چغل خوری, ایک دوسرے کی تحقیر, یہی ہوتا ہے. ان تمام چیزوں سے بچنا ہے. جو اپنے مالوں کی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں, امانت کی پاسداری کرتے ہیں, نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں, اللہ نے خوشخبری سنائی, یہ کامیاب ہیں. یہ کامیاب الذین یرثون الفردوس, اللہ نے کہا صرف جنت نہیں, جنت میں اعلیٰ مقام, جنت الفردوس کو حاصل کرنے والے مومن مرد, مومن عورتیں ہیں. عبادات کا شوق, نمازوں کے علاوہ دیگر نفلی عبادت. اس دور کی خواتین کیسے تھیں, عبادت میں کتنا مجاہدہ کرتی, کتنی محنت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو منع کرنا پڑتا. زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ, ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے, دیکھا مسجد میں ایک رسی لٹکی ہوئی ہے. جب آپ نے پوچھا تو کہا یہ زینب کے لیے ہیں, عبادت کرتی ہیں, نفلی نمازیں اتنی کثرت سے پڑھتی ہیں, اتنا لمبا قیام کرتی ہیں, جب تھک جاتی ہیں تو اس رسی کو پکڑ کر اس کا سہارا لیتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو منع کر دیا. اللہ اکبر. اسی طرح اس دور کی خواتین ایسی تھیں, اپنی عبادتوں کے ساتھ ساتھ, اپنی
اپنے روزوں کے ساتھ ساتھ اس خاتون کا واقعہ جس نے آ کر اللہ کے نبی سے سوال کیا میری والدہ کا انتقال ہو گیا، اس پر نظر کے روزے باقی تھے، دوسری روایت میں حج کا ذکر ہے، اپنی عبادتیں انجام دینے کے ساتھ ساتھ ان کے اندر یہ تڑپ تھی کہ اگر کسی پر کوئی نظر ہے باقی ہے اس کو بھی ادا کریں، اللہ اکبر، عبادتوں کا شوق ہو، دیگر عبادتوں کا انجام دے۔ خصوصی اعتبار سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار اہم صفات کا ذکر کیا، اگر عورت میں پائے جائیں اس کو جنت کی خوشخبری سنائی گئی، المرأت اذا صلت المرأت خمسہا وصام شہرہا وحسنت فرجہا واتا زوجہا قیل لہا ادخل الجنہ من ای ابواب الجنت شئت، کہ اگر خاتون، کوئی مسلمان خاتون پانچ وقت کی نمازوں کی پابندی کریں، رمضان کے مکمل روزے رکھیں، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں، شوہر کی اطاعت کریں، جب اس کا انتقال ہوگا قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا جنت کے جو آٹھ دروازے بتائے گئے جس دروازے سے داخل ہونا چاہتی ہے تم داخل ہو جاؤ، یہ عزت ہے، یہ کامیابی ہے، جنت کے جس دروازے سے داخل ہونا چاہتی داخل ہو جا، یہ تکریم ہے، یہ اکرام ہے۔ تکریم وہ نہیں کہ کہیں فنکشن میں ہمارا استقبال کیا جائے، بے پردگی کا مدارا کریں، دوسرے لوگوں میں ہم اپنا مقام بنا، یہ کامیابی نہیں، اللہ کے پاس مقام ہو، دین کی ہم پاسداری، دینی تعلیمات کی پاسداری کریں، شرعی احکامات کو بجا لائیں، اور وہ صفات کامیابی کے وہ اوصاف بنیادی، اسی طرح چند اہم اوصاف، میرا وقت بہت کم باقی رہ گیا، میں صرف گناتا ہوا اپنی بات کو، کیونکہ بہت سارے صفات، سورہ بقرہ کی ابتدائی آیتیں ہم پڑھیں، سورہ فرقان کی آخری آیتیں ہم پڑھیں، سورہ مومنین کی جو شروع کی آیتیں میں نے آپ کے سامنے بتائی، سورہ معارج میں تقریباً وہی صفات اللہ نے بتائے ہیں، اور بہت ساری آیتیں ہیں جس میں بہت سارے اوصاف، جنتی عورتوں کی صفات، جنتی مردوں کی صفات اللہ نے بتائے ہیں۔ تو ایک اہم صفت زہد و قناعت، زہد کہتے ہیں کہ انسان ان تمام چیزوں کو چھوڑ دے جو آخرت میں جس کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں، ان تمام چیزوں کو چھوڑ دے، زاہدانہ زندگی گزارے، قناعت پسند ہو، اللہ نے جو دیا ہے اللہ کے فیصلے سے راضی ہو جائے، کم ہی ملے برکت ہو اللہ کے فیصلے سے راضی ہوں، فخر و فاقی کی زندگی بھی گزارنا پڑے، یہ تنگی، یہ پریشانیاں جو آتی وقتی طور سے آتی، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، ہر تنگی کے بعد آسانی کا اللہ نے وعدہ فرمایا ہے، ہم برداشت کریں دنیا کی زندگی، یہ پریشانیوں کو برداشت کریں، حرام کا ارتکاب نہ کریں، اپنے والدین بحیثیت بیٹی اپنے والدین کو، اپنے والد کو مجبور نہ کریں حرام کمانے پر، بحیثیت بیوی اپنے شوہر کو مجبور نہ کریں، اس کو ہمت دلائیں کہ تھوڑے پر ہم اکتفا کر لیں گے، رب کے فیصلے سے ہم راضی رہیں گے، تھوڑا ہی کھائیں حلال کھائیں، بچوں کی صحیح تربیت ہو، ہماری صحیح تربیت ہو، ہماری عبادتیں اللہ قبول کرے، دعائیں قبول ہوں، یہ برداشت کر لیں، حرام کا ارتکاب نہ کرے، حرام پر مجبور نہ کرے اپنے والد کو، اپنے بھائیوں کو، سرپرستوں کو، اپنے شوہر کو۔ زہد و قناعت کی زندگی اختیار، امہات المومنین نے کیسی زندگی گزاری، دو دو مہینے گزر جاتے ہیں اللہ کے نبی کے گھر میں چولہا تک نہیں جلتا، اللہ اکبر، برداشت کیسے برداشت کیا ان لوگوں نے، کھجور اور پانی پر زندگی گزاری، کھجور اور پانی پر زندگی گزاری۔ اسی طرح شکر گزار بن کر زندگی، کامیاب عورت کی صفت شکر گزار، اللہ کی شکر گزار ہوں، نعمتوں پر شکر کرے، نعمتوں میں اضافہ ہوگا، اپنے شوہر کی شکر گزاری کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ناکام ہے وہ عورت جو شوہر کی نافرمانی کریں، شکر گزاری نہ کرے، زندگی بھر محنت کریں، مشقت اٹھائے، پریشانی اٹھائے، پھر کبھی کچھ انبن ہو جائے، کچھ تھوڑی سی کمی ہو جائے، یہ کہہ دے ما رأیت منک خیرن قط، یہ کہہ دیتی میں نے زندگی بھر تم سے کوئی خیر نہیں پایا، اللہ اکبر، زندگی بھر جو بھی کرتا ہے محنت مشقت، گرمی سردی کو برداشت کرتے ہوئے کماتا ہے، کھلاتا ہے اپنی طاقت کے مطابق، پھر بھی اگر ناشکری پر اتر آئے یہ کامیاب عورت نہیں۔ اور کامیاب وہ ہے جو اپنی عفت و عصمت کی حفاظت کرے، شوہر جب گھر کے باہر ہو اس کی جان و مال کی حفاظت کریں، اس کے گھر کی حفاظت کریں، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں، اسی طرح شوہر کو خوش کرے، اس کی فرما برداری کریں، اسی طرح بچوں کی صحیح تربیت کرے، اپنی بچوں کی صحیح تربیت، المرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عورت، بیوی جو ہے اپنے شوہر کے گھر کی ذمہ دار نگران ہے، کل اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اسی طرح کامیاب عورت وہ ہے جو دوسروں کے کام آئے، دوسروں کے کام آئے، اپنے دائرے میں رہ کر جو مدد کر سکتی ہے، مالی تعاون کر سکتی ہیں، اپنے علم کو پھیلا سکتی ہیں، شریعت کے دائرے میں رہ کر بھلائی کا حکم دے، برائی سے روکے، دوسروں کے کام آئے۔ اسی طرح پڑوسوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، پڑوسوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرے،
میں صرف اشارہ کروں گا اس خاتون کا جب ذکر ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہ بڑی عبادت گزار ہے، فرائض کے ساتھ ساتھ، فرد نمازوں کے ساتھ ساتھ، فرد روزوں کے ساتھ ساتھ نفل عبادتوں میں بہت آگے ہیں، سبقت کرتی ہیں، نیکی کاموں میں بہت آگے ہیں، لیکن پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتی، تو آپ نے کہا ہیا فی النار، یہ جہنم میں جانے والی۔ اس کے برعکس کامیاب وہ ہیں جو صرف فرائض پر اکتفا کر لیں، زیادہ نفلی عبادتوں کی پابند، لیکن پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری سنائی، ہیا فی الجنہ۔ اسی طرح جو بھی نیک کام ہیں، اچھے کاموں کی طرف سبقت کرنے والی، دنیا کے کاموں میں نہیں، دنیا کے مال و جو دولت کو جمع کرنے میں نہیں، دنیا کی زینت اختیار کرنے میں نہیں، بلکہ آخروی کاموں کی حاصل ان کو کرنا انجام دینے کے سلسلے میں سبقت کریں، اور خاص طور سے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، اللہ کی مغفرت کو حاصل کرنے کے لیے، جنت کو پانے کے لیے اس میں سبقت ہونا چاہیے، اس میں سبقت کرنا چاہیے۔ متقی بنے، پرہیزگار بنے، صحیح معنوں میں اللہ سے ڈریں، اسلام کی پاسداری، اسلامی احکامات کی پاسداری کریں، اور اسی طرح تمام معاملات میں اخلاص، ریاکاری دکھاوا نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، اللہ کے لیے ہر کام، ہر نیکی، ہر عمل اللہ کے لیے کریں۔ پردے کی پابندی بھی کرتے ہیں تو اللہ کے حکم کو بجا لانے کے لیے، مزاج ہمارا اسلامی، یہ نہیں کہ ماں باپ کی زبردستی، شوہر کی نگرانی، اس کی نگرانی ہے زبردستی کے نہیں، مزاج ہمارا بنے کہ ہم اللہ سے ڈرتے ہوئے کریں، تو اللہ ہماری حفاظت فرمائے گا، دنیا میں بھی ہم کامیاب ہوں گے، آخرت میں بھی ہم کامیاب ہوں گے، دنیا میں بھی اونچا مقام ملے گا، آخرت میں بھی اونچا مقام ہم پائیں گے اگر اسلام کی پاسداری نہ کریں۔ یہ تعلیمات جو باعث رحمت ہیں اگر ہم اس کو نہ اپنائیں، مغربی کلچر، تہذیب کو مقدم کریں، تو پھر ہم ذلیل ہوں گے، رسوا ہوں گے۔ اور جو آج ہماری صورتحال ہیں اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم نے دین کو، دینی تعلیمات کو، جو ہمارے لیے باعث رحمت ہیں، ہم نے زحمت بنا لیا۔ دین آسان ہے، اس پر چلنا آسان ہے، اللہ سے ہمیشہ توفیق مانگنا چاہیے۔ انہی باتوں پر اپنی بات کو ختم کرتے اللہ سے دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تمام کو، بالخصوص ہماری امت کے ماؤں بہنوں کو، اللہ تعالیٰ صحیح سمجھ عطا فرمائے، صحیح عقیدہ اور صحیح ایمان ہمیں نصیب فرمائے، اسی طرح زندگی گزارنے کی توفیق دے جس طرح اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے۔ دنیا اور آخرت کے جو فتنے ہیں، عذابات، اللہ تعالیٰ ان سے ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں زندہ رکھیں حالت ایمان پر زندہ رکھیں، خاتمہ ہوتے ایمان بالخیر ہو۔ اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔